محکمہ انہار کا ملازم شملون اور محکمہ جکروال کر بہت زیادتی کی ہے، ہمارے پاس ثبوت موجود ہے، رشوت بھی لی ہے۔ شملون لکڑی کاٹ کر فروخت کرتا ہے۔ نگلات کے بلاک آفس گارڈ فیصل نے سرکاری لکڑی کی کٹائی اور بلاک آفس اور گارڈ اس سے حصہ لیتے ہیں۔ ہولڈ میلسی نہر سے محمد عدنان، میڈیا رپورٹر، پاک ایشیا، ویب ٹی وی، موضع فدا، تحصیل میلسی۔